ਜਿੱਦਾਂ ਮੁਰਸ਼ਦ ਖਵਾਜਾ ਜ਼ਾਹਿਦ ਵਲੀ ਹੋਵੇ ਪੜੀਏ ਪਰ ਪੀਂਦੇ ਕਰਮਾ ਵਾਲੇ ਪੜੀਏ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ وسلم لے یا حبیب اللہ جہاں سارا تو پھر لے بام جہاں سارا تو پھر لے بام مدین ورگی فضا ملسی حضور دے جیا کوئی در حضور دے جیا کوئی در تینوں کتے جیا کوئی دے تینوں کرے دوسرا نمشی خدا دیجے کہے تلاش ہوئے تو میری من لے مدینے آجا کہ مدینے تے خدا نے ملنے مدینے تینوں خدا نے ملنے مدینے باجوں خدا نہ ملسی حضور دے دے جیا کوئی دے تینوں کتے دوسرا جیا کوئی دے تینوں کتے دوسرا نہ ملسی پکڑے رجلیا بگ چھڈ دے
جے تو چھوڑے سے علی دا دام جے تو چھوڑے سے اداد کردار پتان ملشی حضور دے در جے آ کوئی در تینوں کتے دو سبحان اللہ ماشاءاللہ وہ دل دل نہیں جس دل میں جان نہیں وہ دل دل نہیں جس دل میں جان نہیں وہ گھر گھر نہیں جس گھر میں ماں نہیں نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہوئی ہزاروں کی تقدیر دیکھی عزت زبکار وقت دبا ہے جتنے احباب یہاں تشریف لائے میں آپ تمام احباب کو اپنی طرف سے اہل خانہ کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں اور تھوڑی دیر ذکر ہوگا پیر صاحب کے حکم کے مطابق اس کے بعد دعا ہوگی تو میں انتظامیہ سے گزارش کروں گا کہ آپ دعا کے برتن لے آئیں تو میں آخر میں دعا کو ہوں جناب ہمارے ساؤنڈ آپریٹر بھائی محمد خضر صاحب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے کاروبار میں مزید برکتیں عطا فرمائے بہت اچھا آپ نے آپریٹ کیا تو زیادہ سے بکار میں جناب خلیفہ محمد عبد الخالق صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ ذکر کروائیں اس کے بعد دعا ہوگی تمام احباب ذکر میں شامل ہو جائیں دوست ذکر میں شامل ہو جائیں کیونکہ ذکر سب عبادتوں کی اصل ہے اصل جڑ کو کہتے ہیں تو سارے دوست ذکر میں شامل ہو جائیں یہ ہمیں انعام سرکار مولوی سے ملا ہے اللہ سے دعا ہے کہ یہ فیض سرکار مولوی کا یہ فیض تاکہ ہم جاری اور ساری فرمائے اور ہم اس فیض سے مستفیض ہوتے رہیں تو میرے ساتھ مل کے سارے دوست ذکر فرمائے حسبی ربی جل اللہ حسبی ربی جل